माशाअल्लाह वज़ीर मजहबी उमूर चौधरी सालिक हुसैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज़मीन को दो बड़ी खुशखबरियां सुना दी। नंबर 1, हज 2025 के हतमी अखराजात में मज़ीद कमी हो गई। नंबर 2, हज 2024 वालों को भी 4.5 अरब रुपए की खतीर रकम रिफंड का ऐलान करके उनको भी खुश कर दिया। हज 2025 वालों को तीसरी किस्त कब और कितनी जमा करवानी होगी और हज 2024 वालों को किस कैटेगरी में कितने रुपए मिलेंगे, इन सब की डिटेल जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिए। आइए बिना वक्त ज़ाया किए वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज 2025 के लिए इब्तदाई तखमीना 10,75,000 से 11,75,000 के दरमियान लगाया गया था। इसी हिसाब से पहली किस्त 2 लाख और दूसरी किस्त 4 लाख की वसूली कर ली गई। अब तीसरी किस्त की अदायगी बाकी थी। चंद दिन पहले जो हतमी तखमीना लगाया गया था उस हिसाब से लॉन्ग पैकेज 10,75,000 का और शॉर्ट पैकेज 11,50,000 का रखा गया था, मगर बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की गई थी और ना ही बाकायदा ऐलान हुआ था। अब बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान कर दिया गया है, जिसके तहत 40 दिनों पर मुहित लॉन्ग पैकेज के अखराजात 25,000 की कमी के साथ 10,50,000 रुपये मुकर्रर। लॉन्ग पैकेज में तीसरी किस्त 4,50,000 रुपये अदा करना होंगे। इसी तरह शॉर्ट पैकेज में हज अखराजात 50,000 रुपये की मज़ीद कमी के साथ 11 लाख रुपये मुकर्रर। शॉर्ट पैकेज की तीसरी किस्त 5 लाख रुपये अदा करनी होगी। तीसरी किस्त नामजद बैंकों में 6 फरवरी तक 14 फरवरी जमा कराना लाजिम है। हर आज़िम हज को मोबाइल ऐप पाक हज 2025 पर इत्तला दी जाएगी। पिछले साल यानी 2024 वालों के लिए लॉन्ग पैकेज की कीमत 10,75,000 और शॉर्ट पैकेज के तौर पर 11,75,000 लिए गए थे। तकरीबन 4 माह पहले हज 2024 वालों के रिफंड की खबर आई थी कि हर हाजी को तकरीबन 1 लाख मिलने वाले हैं, मगर कोई बाकायदा ऐलान नहीं हुआ था। फिर लंबी खामोशी, क्योंकि हज 2025 की तैयारियां ज़ोरों पर थी। पिछले चंद दिनों में 40,000 फ़ी हाजी की खबर भी सामने आई, लेकिन अब ऐलान के मुताबिक 1,40,000 को मिलाकर ज़्यादा से ज़्यादा 1,40,000 2024 वालों को मिलेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा रिफ़ंड हासिल करने वाले आज़मीन 3% होंगे, यानी उनकी टोटल तादाद 2,228 है और कम से कम किसी को 20,000 भी मिल सकते हैं। ये 14% आज़मीन होंगे, यानी उनकी तादाद 9,588 है और ये वो आज़मीन हैं जिनको हर जगह बहुत अच्छी सहूलियात मिली हैं। इसके अलावा 5% हुज्जाज को 35,000, 19% को 50,000, 23% को 75,000, 26% को 90,000 और 10% को 1,10,000 रुपये मिलेंगे। वज़ीर मजहबी उमूर चौधरी सालिक हुसैन के ऐलान के मुताबिक साल 2024 के हुज्जाज इकराम को 4.5 अरब रुपए से ज़ायद रकम वापस की जा रही है। रकम की वापसी की 7 मुख्तलिफ कैटेगरियाँ हैं। रकम में फ़र्क की वजह मिना ज़ोन, मक्का रिहाइश और मकतब सी वगैरह हैं। कुर्बानी रिफ़ंड और फ़ज़ाई किरायों में बचत का फ़ायदा भी हुज्जाज इकराम को दिया जा रहा है। रिफ़ंड की रकम मुताल्लिका बैंक ब्रांच के ज़रिए वापस मिलेगी। वज़ारत नामज़द बैंकों में अगले 2 रोज़ में रकम की मुंतकिली शुरू कर देगी। कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको कौन सी सहूलियात नहीं मिली थी, जिसकी वजह से आपको कितनी रकम वापस मिली। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी बताया गया कि एक तो 2025 में कम कीमत ली गई है और मज़ीद कम होंगी। डिटेल जानने के लिए क्लिप देखिए। मैं आपको खुशखबरी देना चाहता हूँ और बल्कि पूरी कौम को, और जो स्पेशली जो पिछले साल हुज्जाज किए थे, कि उन सब के सब को जो है वो इंशाल्लाह ताला रिफ़ंड मिलेगा। और ये अमाउंट आप समझ लें 20,000 से शुरू होगी और 1 लाख रुपए तक जाएगी। तो ये जितने भी हुज्जाज कराम हैं उनके अकाउंट में जो पिछले साल गए थे वापस रकम हो जाएगी। और इस साल इंशाल्लाह ताला मज़ीद अच्छी खबरें ये हैं कि जी एक तो कीमत बढ़ी नहीं हज की, बल्कि कम है और मज़ीद कम होगी।
اور جو فیسلٹیز ہیں اس کے برعکس وہ انشاءاللہ بہت بہتر ہوں گی. اور جو فضائی کمپنی ہیں ان سے بھی ہم نے نیگوشیٹ کر کے قیمتیں کم کروائی ہیں. اور یہ جتنی اماؤنٹ ہے ریفنڈ کا یہ مقصد ہے کہ جی کیونکہ یہ حاجی کی اماؤنٹ ہے, ہوتا یہی تھا کہ نارملی وہ سسٹم کے اندر ہی ایبزالو ہو جاتی تھی, لیکن اس کا ہم نے پورے اکاؤنٹنٹس بٹھا کے ایک ایک روپے کا حساب کیا, اس کی پریفرنس کیا ہے, کس کو زیادہ ملے گا کس کو کم ملے گا, اس کی ڈیٹیل بھی ہمارے پاس موجود ہے. ہم نے کون سے فارمولے کے تحت یہ سارا بنایا وہ بھی آپ سے شیئر کر دیں گے تاکہ چیزیں کلیئر رہیں, کیونکہ کسی حاجی کو 1 لاکھ روپیہ بھی واپس مل رہا ہو, کسی کو خالی 20,000 روپیہ مل رہا ہو, لیکن منیمم 20,000. یہ ہم نے اس حساب سے کیا ہے کہ جس کو وہاں پہ فیسلٹیز زیادہ ملی, یعنی اگر کوئی زون 1 یا 2 میں تھا اور ایک حاجی زون 5 میں تھا, تو جو زون 5 میں تھا اس کو وہاں پہ کمپنسیٹ کیا. کسی کی بلڈنگ حرم کے قریب تھی اس کو کم اماؤنٹ ملے گی, جس کی دور تھی اس کو زیادہ ملے گی, تو اس حساب سے تاکہ ایک فیئر قسم کی ڈسٹریبیوشن ہو اس اماؤنٹ. سب سے زیادہ اماؤنٹ وہ 1,40,000 ہے, لیکن وہ صرف 3% حجاج کو مل رہی ہیں, لیکن 2,228 افراد کو. اور 20,000 روپے سب سے کم اماؤنٹ ہے جو 9,588 یعنی 14% حجاج کو مل رہی ہے. اس کا مقصد ہے کہ 20,000 روپے جن کو مل رہے ہیں ان کو مکہ میں اچھا کمرہ ملا, مدینہ میں بھی اچھی جگہ پہ ملی. اور یہ ہم نے کوئی اپنے اندازے سے نہیں کیا جی, اس کا پورا ایک ہمارے پاس فارمولا بھی ہے, وہ آپ سے کاپی شیئر کر. بالکل ہے سر. اور اس حجاج سے واپسی پہ پیسے لینا مناسب بھی نہیں ہے اور ناممکن ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس وقت کہ ہم اس میں سے کتنے واپس کریں گے, لیکن ایک تو یہ ہے کہ پچھلے حج کا جو منیمم خرچہ تھا اس حساب سے ہم نے لیے, اور یہ کہ اس میں اگر بچت ہو گئی تو جیسے آج منسٹر صاحب اعلان فرما رہے ہیں کہ واپس کر رہے ہیں, بچت ہو گئی تو وہ بھی اگلے واپس چند کریں. دنوں میں سب کے اکاؤنٹ میں جمع ہو جائے گی رقم. صرف اناؤنسمنٹ نہیں ہے, لیٹ اناؤنسمنٹ اس لیے کی تھی کیونکہ میرا دل تھا کہ خواہش تھی کہ چیز ریڈی ہو اور حجاج کو وہ فوری طور پہ. کس دن کا ہمارا پلان ہے جی؟ سر یہ شروع ہو جائے گی نا. یہ عموماً ایئر لائن چونکہ زیادہ چارج کرتے ہیں تو عموماً شارٹ حج کے پر خرچہ زیادہ آتا ہے, لیکن اگر کسی وجہ سے بچت ہو جائے تو وہ جیسے ہم نے اس بار ساری حساب کتاب کر کے اسی حساب سے پھر ہم اماؤنٹ واپس کرتے ہیں. پچھلے سال 10.75 کا تھا, اس دفعہ 10.50 کا. میں آپ کو یہ بڑے وثوق طریقے سے کہہ رہا ہوں کہ پورا ریجن نہیں, پوری دنیا میں ایسا حج نہیں ہے اتنی اماؤنٹ کے اندر اتنی ساری فیسلٹیز. اگر کوئی ہے تو آپ ضرور ہمیں بتائیں کہ جی یہ دیکھیں یہ آپ سے سستا حج ہے اور یہ فیسلٹیز. ڈالرز اور ریال میں بتائیں. بے شک. دیکھیں ہم نے جو اناؤنس کیا تھا اور جو پیکیج دیا تھا, ایک تو قسطوں میں کر دیا تھا 10.75, ٹھیک ہے, 10.50 غلام ہو گیا. نہیں میں پرانا بتا رہا ہوں. 10.75 ہم نے جو اناؤنس کیا تھا, 10.75 لانگ, 11.75 شارٹ. اناؤنس کرنے کے بعد قسطیں جمع ہونا شروع ہو گئی, اور ادھر کمیٹی جو گئی ہوئی تھی وہاں نیگوشیٹ کر رہی تھی پرائسز, تو ہمیں لگا کہ ہم یہ ایک اور رسک کیلکولیٹڈ لے سکتے ہیں کہ اس کو مزید کم کر دیں. تو اب جو آپ کا شارٹ حج ہے وہ ہے 11 لاکھ روپے کا, اور جو لانگ حج ہے وہ آپ کا 10.50 ہے. اور بچت ہو گئی تو واپس بچت, اور اس کے علاوہ بچت ہو گئی تو پھر ریفنڈ کر دیا جائے گا, واپس کر دیا جائے گا, جیسے آج ہم نے اناؤنس کیا اور ہم کرنے جا رہے ہیں. یعنی یہ آپ پلیز اس چیز کو ہائی لائٹ کیجیے گا کہ مہنگا نہیں ہوا, حج سستا ہوا ہے, اور پچھلے سال کا ریفنڈ بھی مل گیا. آپ امیجن کریں نا کہ جس نے پچھلے سال 10.75 دیا تھا اس کو 1 لاکھ روپیہ مل گیا, تو اس کا 9 لاکھ سم تھنگ کا ہو گیا.